أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون۔ ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی دی ذات اقدس و اعلیٰ اور بالا واسطے جو کل کائنات دا خالق و مالک ہے۔ درود و سلام امام الانبیاء خطیب الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم دی ذات گرامی تے۔ حضرات زیباکار، دنیا دے اندر انسان اپنی فطرت دے اعتبار دے نال اللہ پاک نے انسان نو تنہا پیدا نہیں فرمایا، بلکہ او دی معیت او دی رفاقت انسان نو اس چیز دا محتاج پیدا کیتا ہے۔ ہر انسان دے دل دی خواہش اس دا ہم سفر، اس دا غم گسار، اس دے دکھ بانٹنے والا اللہ پاک نے دنیا دے اندر انسانی فطرت دی ضرورت پوری کرنے واسطے او دا پاکیزہ باعزت ہم سفر پیدا کیتا ہے، جس نے نکاح دا لفظ بولیا جاندہ ہے کہ نکاح والا عمل انسان واسطے فطرتی طور تے پیدا کیتا ہے۔ ہر انسان نو دنیا تے رہندیاں دکھ پریشانیاں غم آندے رہندے نے، لیکن اگر سنن والا کوئی نہ ہوئے تو انسان دے دکھ اور زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ اس وجہ تو انسان دی فطرت دے اندر اللہ پاک نے او دے واسطے کا ہم سفر پیدا کیتا ہے۔ اس نکاح نو میثاق غلیظ کیا جاندہ ہے، اس دا مطلب ہے پختہ عہد کرنا، یعنی کہ نکاح پختہ عہد نو کیا جاندہ ہے کہ پوری زندگی دا ایک پروسیجر انسان دا شروع ہو جاتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ پاک نے اپنے قرآن دے اندر اس بات دا تذکرہ فرمایا ہے وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور تم سے وہ اپنا پورا عہد لے چکی ہیں، یعنی آپ سے پختہ وعدہ کر چکی ہیں۔ کس چیز کا؟ زندگی گزارنے کا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ خالق و مالک نے اسے چیز دا اعلان فرمایا ہے۔ اللہ فرماندے نے اے میرے پیارے محبوب پیغمبر جناب محمد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमाते ने वा मिन आयातिही अन खालका लकुम मिन अनफुसिकुम। अल्लाह फरमाते ने असी बड़ियां निशानियां पैदा फरमाइयां ने, इन्हां निशानियां दे अंदरों असी एक आ भी निशानी बनाईए मिन अनफुसिकुम अज़वाजल लितस्कुनु इलैहा। फरमाया असी तुहाडियां बीवियां नू पैदा फरमाया तुहाडे विचों, तुहाडे नफ्सां दे विचों। अल्लाह पाक फरमांदे ने असी तुहाडी अज़वाज मुतारात नू पैदा फरमाया किस वास्ते? लितस्कुनु इलैहा, कि तुसी अपनी अज़वाज मुतारात दे कोल जाओ, उन्हां दे कोल जाके आराम ते सकून हासिल कर लो। वजाल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। अल्लाह पाक फरमांदे ने असी तुहाडे दोनों जोड़ियां दे अंदर रहमत रख दी है, दोनों जोड़ियां दे अंदर मवद्दत रख दी है, दोनों जोड़ियां दे अंदर मुहब्बत ते प्यार रख दिता है। इन्ना फी ज़ालिका ला आयातिल लिक़ौमी यतफ़क्करून। जेड़ी कौम गौरव फिक्र कर दी है उन्हां वास्ते बहुत बड़ियां इन्हां दे अंदर निशानियां ने। आमिना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक दिन मेरे आका इंज करके बाहर किसी काम वास्ते गए ने, आ वेखिया जे मेरे नबी ने निकाह नू सुन्नत आखिया है। आपने फरमाया निकाह मेरी सुन्नत है, जेड़ा बंदा मेरी सुन्नत तो इराज करदा है वो मेरे विचों है ही कोई नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे घर दे अंदर नबी पाक दियां अज़वाज मुताहरात ने, तीन बंदे नबी पाक दे घर दे अंदर आए, दरवाज़ा खड़काया, मां जी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा निकलियां ने, नबी पाक दियां और भी अज़वाज मुताहरात ने। इन्हां तिन्हां ने नबी पाक दी इबादत के मुतल्लक सवाल कीते ने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किवें इबादत करते ने, नबी पाक किन्नी को इबादत करते ने। अज़वाज मुताहरात ने सारी गल सुनाई है। ये कहन लगे वा अयना नहनु मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कद गुफिरा लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिही व मा तअख़्ख़र। अल्लाह दे नबी दे नाल साडा कादा मुकाबला है। अल्लाह दे नबी दे अगले ते पिछले गुनाह मेरे रब ने मुआफ़ कर दिते ने। नबी पाक नाल कादा मुकाबला है? उन्हां दा कहन दा मतलब है सी नबी पाक इबादत थोड़ी करन ते तावी कोई मसला नहीं, आप ज्यादा कर देने ते तावी कोई मसला नहीं, लेकिन असी की करांगे? एक आंदा है मैं शादी नहीं करांगा, मैं अल्लाह दियां इबादतां ही करदा रवांगा, एक आंदा मैं रात सारी नमाज़ां पढ़दा रवांगा, एक आंदा मैं रोज़े ही रखदा रवांगा, इफ्तार ही नहीं करांगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू पता चलदा है मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लेके आए। आप फरमांदे ने अंतुमुल्लज़ीना कुलतुम कज़ा व कज़ा। ओ मेरे यारो तुसी आ गल्लां कहियां ने जी या रसूल अल्लाह सी गल्लां कहियां ने। आप फरमांदे ने अमा वल्लाह इन्नी ला अख़शाकुम लिल्लाहि व अतकाकुम। और मेरे यारो मैं तुहाडे नालों बहुता रब कोलों डरन वाला वां, मैं तुहाडे नालों ज्यादा तकवा इख्तियार करन वाला वां। अल्लाहु अकबर कबीरा। लकिन्नी
असोम व उफतीरा, मेरे यारो मैं रोज़ा रखना भी हाँ ते रोज़ा इफ्तार भी करना वा। व उसली व अरकुद, मैं रात नूं नमाज़ां पढ़दा भी हाँ ते सौ भी जाना वा। व अतज़व्वजुन निसाई, नबी पाक फरमांदे ने मेरे यारो मैं औरतां दे नाल निकाह भी कीते ने। फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जिस बंदे ने मेरी सुन्नत तो मुँह फेर लिया, निकाह करन तो मुँह मोड़ लिया। फमन रागिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, ओदा मेरे नाल कोई ताल्लक नहीं है। अल्लाहु अकबर कबीरा। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमांदे ने असी नौजवान सा ते साडा कोई कारोबार भी कोई नहीं सी, ना कोई इन्ने वसाइलो असबाब सन। एक दिन मेरे आका फरमांदे ने या माशर शबाबी, ए नौजवाना दी जमात, मन इस्तताल बाता, तुसी ताकत रखदे हो ते फिर की करो, फल या तज़व्वज, तुहानू चाहिदा है तुसी निकाह कर लो। अल्लाहु अकबर कबीरा। फ़इन्नी, अब मेरे आका हुण फायदा दसन लगे ने, निकाह कर लोगे इहदा फायदा की होएगा? आप फरमांदे ने फ़इन्नहु अग़ज़्ज़ु लिलबसरी, मेरे आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा शादी कर लेंदा, निकाह कर लेंदा, ऐसे बंदे दियां नज़रां नीवियां हो जांदियां ने, ऐसे बंदे दियां नज़रां च हया आ जांदा है। व अहसनु लिल फरजी, आका फरमांदे ने इंसान दी शर्मगाह दी हिफाजत हो जाती है। व मल्लम यस्ताते फअलैहि, अगे मेरे आका फरमांदे ने जेड़ा बंदा तुहाडे अंदर ताकत नहीं रखदा शादी करन दी, अल्लाहु अकबर, वसाइलो असबाब कोई नहीं, शादी करना नहीं चाहता या शादी दी ताकत नहीं रखदा, मेरे आका फरमांदे ने बिस्सौमी फ़इन्नहु लहु विजाउन, उस बंदे नू चाहिदा है रोज़े रखिया करे, रोज़े रखन नाल शावतां कम हो जांदियां ने। मेरे आका फरमांदे ने इंसान दी शावत घट जांदी है जेड़ा बंदा रोज़े रखदा चला जांदा है। सहीहुल बुखारी दी हदीस है, जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यारो अज किन्ने किन्ने घर ऐसे ने बच्चियां बैठियां बूढ़ियां हो गई ने, शादियां नहीं, क्यों? वसाइल नहीं है, इन्ना जहेज देना है कोई नहीं, इस वजह तो लोगों ने घर च बिठा रखे। अल्लाह अकबर। शादी करते नहीं, इन्नियां गड्डियां दा खर्चा कोई नहीं, शादी करते नहीं, इन्ना जहेज देना कित्थों देना है यारो? इहदा ते नबी ने हुक्म ही नहीं दिता इन्ना जहेज पाओ, इन्ना जहेज देवो, इन्नियां गड्डियां ते बरात लैके जाओ, किते नहीं लिखिया। ये खुद ही असी अखराजात ज्यादा कीते हुए ने। आमिना दिलाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आ वेखिया जे मेरे नबी दा खर्चा किन्ना को है, आपने किन्ना को खर्चा फरमाया। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस दे रावी ने, अल्लाहु अकबर, ये भी हदीस सहीहुल बुखारी दे अंदर, अकामन नबियो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैना खैबर वल मदीनाती सलासन, नबी पाक ने खैबर दे मदीने दे दरमियान अंदर 3 दिन मेरे आका ने गुजारे, 3 दिन ते 3 रातां जगां दे पीर ने गुजारे। युबनैया अलैहि बिसफियता, नबी पाक ने सफिया बिनत हुय्य नाल मेरे नबी ने निकाह फरमाया। इन्हां 3 दिनां दे अंदर मेरे नबी ने सफिया हजरत मां जी सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा दे नाल मेरे नबी ने शादी की थी। फादा आउतुल मुस्लिमीन
इला वलीमती, नबी पाक ने मुसलमानां नू अपने वलीमे दे अंदर दावत दी है। सहाबी रसूल बयान कर रहा है, फमा काना फीहा मिन खुबुजिन वला लहमिन वला फमा काना फीहा मिन खुबुजिन वला लहमिन। नबी पाक ने सानू दावत वलीमा ते बुलाया। उस दावत वलीमा अंदर ना रोटी सी ते ना ही गोशत सी। जेड़ी दावत वलीमा आपने खुद की थी, ना उहदे अंदर रोटी सी ते ना गोशत सी। की चीज सी? फरमाया अमारा बिल इंताई फउल किया फिया मिनत तमारी वल आकीति वसमानी। ओदे अंदर नबी पाक ने खजूरां रखियां, ओदे अंदर पनीर रखिया, उस दे अंदर नबी पाक ने घी रखिया, एदा वलीमा कीता। यारो इस हदीस तो साबित होंदा है इंसान कोले खर्चा नहीं ते कोई गल नहीं, जिन्नी को गुंजाइश है उन्ना की वलीमा कर छड़े, कोई मसला नहीं। निकाह नू आसान बनावो, मुश्किल ना बनावो, शादियां नू आसान बनावो। आमिना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इस हदीस दे अंदर दूसरी बात शामिल है कि निकाह जेड़ा आसानी च हो जाना चाहिए, बहुते लंबे चौड़े राबते ते दिन पाउण दी जरूरत नहीं। नबी पाक ने हजरत सुफैया दे नाल दिना दे अंदर शादी करके ये दसिया है, ज्यादा लंबे चौड़े टाइम गुजारन की जरूरत कोई नहीं। आमिना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना जाबर बिन अब्दुल्ला सब कहो रजी अल्लाह ताला अनहु। सैयदना जाबर बिन अब्दुल्ला नु नबी पाक फरमांदे ने, अब्दुल्ला शादी कर लईए। हल नकाहता या जाबिरुन कुल तु नाम काला माजा बिकरन औ अम सैयबन। ए जाबर जवान नाल लड़की ना शादी कीती है जहाँ सैयबा नाल कीती है, यानी जवान नाल शादी कीती है जहाँ बेवा औरत नाल शादी कीती है। कुल तो ला बल अल्लाह दे नबी मैं जवान नाल नहीं कीती, सैयबन सोनियो मैं बेवा औरत नाल शादी कीती है। आ फरमांदे ने फहल्ला जारियतन तो ला इबू का। आका फरमांदे ने जाबर जवान औरत नाल शादी कर दा, क्योंकि तू ही जवान सी, ओ तेरे नाल खेल दी, तू ओदे नाल खेलिया कर दा। कुल तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह दे नबी जी, इन्ना अबी कुतिला यौमा उहदिन, जेड़ा मेरा बाप सी ना अल्लाह दे नबी उहद दे मैदान दे अंदर शहीद हो गया सी। व तारा का तिसा बनातिन, अल्लाह दे नबी ओ 9 लड़कियां पीछे छड़ गया सी। कुन नाली तिसा अखवातिन, यानी कि मेरियां 9 बहना सन जेड़ियां मगर सन ते मैं कल्ला ही उन्हां दा पराज हां। अल्लाह दे नबी जी मैं ये सोचिया अगर मैं जवान लड़की ले आवांगा वो भी इन्हां दे नाल रल मिल जाएगी, पता नहीं लगेगा। मैं ऐसी औरत दा इंतखाब कीता है जेड़ी समझदार भी होवे, इस कार नूं चलाना भी जानदी होवे, मेरी बच्चियां मेरियां हमशीरा दी परवरिशां भी कर सके। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे आका फरमांदे ने आ सबता जाबर तू चंगा कीता है, जाबर तू चंगा कीता है। रजी अल्लाह तआला अन्हु। आमिना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस पाक दे अंदरों ये चीज़ वाज़े हो गई कि जेड़ी बीवी होंदी है वो अपने ससुराल दा काम कर सकदी है, अपने ससुराल दे अंदर रहिंदियां उन्हां दा काम कार कर सकदी है। जाबर ने यही गल दसी है, अल्लाह दे नबी मैं शादी सैयबा नाल तां की
کیتی ہے میریاں پیڑاں دا خیال رکھ سکے انہاں نو کپڑے دھو کے دے سکے انہاں نو کھانا پکا کے دے سکے انہاں دی چنگی پرورش کر سکے جگاں دے پی رب دے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو نکاح المرأتی اربعون عورت دے نال نکاح چار چیزاں دی بنیاد تے کیتا جاندا ہے نبی پاک فرماندے نے لی مالیہا عورت دا مال ویکھیا جاندا ہے والی حسابیہا او دا حسب نسب ویکھیا جاندا ہے وجمالیا او دا جمال خوبصورتی ویکھی جاندی ہے والی دینیا عورت دا دین ویکھیا جاندا ہے فاظفر بذات الدین نبی پاک فرماندے نے اگر حسن و جمال بھی نہ ہووے مال و دولت بھی نہ ہووے حسب و نسب بھی نہ ہووے فاظفر بذات الدین جس عورت کولے دین ہے وے تاری بات یا دا کا تینو چاہیے اس عورت نال نکاح کر لویں جنوں اللہ پاک نے دین عطا کیتا ہے ایسی عورت نال تو شادی کر لویں آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے دنیا دے اندر زندگی گزارنے والو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک دے راوی نے قادم عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فآخا النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبد الرحمن بن عوف جدو مکہ و مدینے آئے نے نبی پاک نے بینہ ہوا بینہ سعد بن ابی ربیع الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک نے سعد بن ربیع انصاری دا پرا بنا دیتا ہے حضرت عبد الرحمن بن عوف نو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبد الرحمن بن عوف نو حضرت سعد بن ربیع انصاری دا پرا بنا دیتا ہے تے حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ آندے نے فَعَرَضَ عَلَيْهِ أَن يُنَاسِفَهُ أَهْلَهُ وَمَالَهُ اے عبد الرحمن تو میرا پرا بن گیا ہے آج دے بعد تیرا تے میرا مال ادھا ادھا ہو گیا ہے میرے باغ نے دو ایک تیرا ہو گیا تے ایک میرا ہو گیا ہے میریاں بیویاں نے دو ایک تو دے نال نکاح کر لے تے ایک میرے کو لے رہے گی اللہ اکبر کبیرہ فقال عبد الرحمن بن عوف حضرت عبد الرحمن بن عوف فرماندے نے بارک اللہ لکا اہلکا و مالکا اے سعد بن ربیع اللہ تیرے مال اندر اللہ تیری اولاد اندر برکت نازل فرمائے ودلنی علی السوق تسی مینوں اے دسو بازار دا راہ کدھر نوں جاندا ہے مینوں بازار دا رستہ وکھاؤ اللہ اکبر حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بازار دا رستہ دس دیتا ہے اے عبد الرحمن آ بازار نو رستہ جاندا ہے حضرت عبد الرحمن نے سارا دن کاروبار کیتا ہے تجارت کیتی ہے اللہ پاک نے دے اندر فائدے دیتے نے نفع بخش اللہ پاک نے فائدے عطا کیتے نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ وقت گزرے آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے نال کچھ دنوں تو بعد ملاقات ہوئی ہے وَزَرٌ مِّن سُفَرَاتٍ نبی پاک نے ویکھے آئے زرد رنگ دی خوشبو حضرت عبد الرحمن بن عوف کولوں آ رہی ہے میرے آقا فرماندے نے عبد الرحمن زرد رنگ دی خوشبو آ رہی ہے کہ شادی کر لئیے جی یا رسول اللہ میں شادی کر لئیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے آپ نے فرمایا
औलिम वालौ बिशातिन, फरमाया हुण वलीमा भी कर दे, है बकरी एक वलीमा भी कर दे, जे शादी कर लईए हुण वलीमा भी कर दे। जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात दसी इस हदीस दे अंदर, तशहीर करन दी लोड़ नहीं, ऐलान करन दी लोड़ नहीं। हालांकि उन्हें नबी पाक नूं भी अपनी शादी च नहीं बुलाया, नबी पाक ने सिर्फ गुस्सा भी नहीं कीता, मेरे नबी ने सिर्फ हुक्म ही फरमाया वलीमा भी कर दे, अपने इन्हां यारां नूं वलीमा भी खवा दे, अपने इन्हां बेलियां नूं वलीमा भी खवा दे। जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनियां औरतां नूं हक महर भी दिया करो। फरमाया अब्दुर्रहमान बीवी नूं हक महर की दिताई? या रसूलुल्लाह एक गुठली सोने दी, गुठली बार सोना मैं अपनी बीवी नूं हक महर दिता। नबी पाक फरमाते ने अपनियां औरतां नूं हक महर जरूर अदा करया करो। अब बाज़ लोग हक महर नहीं देते, या फिर मसला बन गया तलाक हो गई, हक महर वापस ले लेंदे ने। अगर बंदा तलाक दे दे फिर हक महर नहीं ले सकता, ओदे कोलों अपना हक वापस नहीं ले सकता, क्योंकि रब दा कुरान कह रहा है व आतुन निसा सादुकातिहिन्ना निहलतन फ़इन तिबना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ्सन फ़कुलूहु हनीअम मरिया। फरमाया औरतां नूं उन्हां दे पूरे हक अदा करो। हाँ अगर खुशी नाल तुहानू दे देंदियां ने तुसी ओदे विचों खा पी सकदे हो, तुसी रख सकदे हो। अगर तुहाडियां औरतां तुहानू वापस हिबा कर देंदियां ने जेड़ा तुसी उन्हां नू हक महर दिता है, लिहाजा हक ते उन्हां दा ही है, उन्हां दी मर्जी है तुहानू देन ना या ना देन। जाहलीयत दे अंदर लोग काम करदे सन, अपना हक महर सख्ती दे नाल वापस भी ले लेंदे ते औरतां नूं तलाकां भी दे दिया करदे सन। अल्लाह पाक ने इस वजह तो मना फरमा दिता है। आमिना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस दे रावी ने शर्रुत तामी तामुल वलीमा, नबी पाक फरमांदे ने ओ सब तो बदतरीन वलीमा। या रसूलुल्लाह केड़ा? फरमाया युद्ध आला हल अगनिया, जेदे अंदर गरीब नहीं आंदे, मालो दौलत वाले आके रोटी खा जाते ने। अज साडा हिसाब नहीं में चलता, असी बुलाने ही उन्हें जिहड़ा चार आने दे के जाएगा। गरीब उही जिहड़े बाहर खड़े होंदे ने, मुस्तैक वो होंदे ने, जरूरतमंद वो होंदे ने जिहड़े बाहर असी धक्के मार के भजा देईदा। आपने फरमाया सब नालों बुरा ओ वलीमा जिस दे अंदर अगनिया आके खाना खाते हैं, यानी गनी लोग खाना खाते, गरीब फुकरा नूं पिछे किया जाता है। जगां दे पीर रब दे हबीब जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जेड़ा बंदा तुहानू वलीमे दी दावत देंदा है ओदी दावत नू कबूल करया करो। जेड़ा कबूल नहीं करदा अल्लाह ते ओदे रसूल दी नाफरमानी करदा है। आमिना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ फरमाने, एक औरत आई, या रसूलल्लाह मैं अपने आप नू तुहाडे वास्ते हिबा कर दी हां, मैं तुहाडे नाल शादी करना चाहनी हाँ। मेरे आका खामोश हो गए, मेरे नबी ने कोई जवाब ना दिता। औरत बैठ गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल सहाबी हजरत साल बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु कोल खड़े ने। अल्लाह दे नबी जी, इल्लम यकुन लका बिहा हाजतुन फज़व्विजनीहा, अल्लाह दे नबी अगर तुहानू तलब नहीं ते शादी मेरी करा दियो, निकाह मेरा करा देवो। नबी पाक फिर खामोश हो गए। इंज करके बंदा सहाबी साल बिन साद रजी अल्लाह तआला नो जान लगे ने। मेरे आका ने वापस बुलाया। आप फरमाते ने, साहल कोई शह है ये इस औरत नू देन वास्ते हक महर दे तौर ते? अल्लाह दे नबी जी कोई चीज़ नहीं। आप फरमाते ने, घर दे अंदर चला जा, कोई लोहे दी अंगूठी लभ के ले आ, वही हक महर दे अंदर दे दे।
یا رسول اللہ لوہے دی انگوٹھی بھی کوئی نہیں. اللہ اکبر کبیرہ. پھر نبی پاک خاموش ہو گئے. یہ ذرا پریشان ہو گیا, میرے کولے تے شے کوئی نہیں, میں شادی دا کہہ بیٹھا ہوں. انج کر کے پریشان ہو کے جان لگیا ہے. نبی پاک نے پھر بلایا. آپ فرماندے نے پیارے صحابی تینوں کیا قرآن یاد ہے؟ قرآن آندا ہے قضا و قضا. اللہ دے نبی مینوں فلاں فلاں سورتاں زبانی یاد نے. نبی پاک فرماندے نے اچھا اینوں زبانی یاد کروا دیں, تیرا حق مہر پورا ہو جائے گا. نکاح نو مشکل نہیں بنایا, اسی مشکل بنا کے بیٹھے ہیں. بچے دی شادی نہیں کرتے جلدی, اخراجات کوئی نہیں. اخراجات دا کتے حکم ہے, جنی کہ تیرے کو گنجائش ہے شادی کر دے. اللہ اکبر. فرمایا جدو بچہ بچی جوان ہو جان ادو شادی کر دیو. اے نہ ہوئے کل نو خاندان نو کئی پریشانیاں دا سامنا کرنا پہ جائے, کئی مصیبتاں بن جان. فرمایا جدو جوان ہو جان اللہ دا حکم ہے, پیارے پیغمبر دا فرمان ہے, اپنے بچے بچی دی شادی کر دیو. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی فرمایا تیرے کو مال نہیں تیری شادی نہیں ہوئے گی. حافظ عبد الستار الحماد حافظہ اللہ تعالی پہلے جامعہ سلفیہ دے استاد محترم سن. بیان کرتے ہیں جدو میری شادی ہوئی نا تے میری زوجہ نے 8 سپارے 12 سپارے حفظ کیتے سن تے میرے کوئی کوئی چیز نہیں سی. تے میں عہد کیتا سی تینوں میں 18 سپارے جڑے رہ گئے نے تینوں میں حفظ کرا دیاں گا. کہن لگے میرا یہی حق مہر ادا کیتا گیا. میں 18 سپارے اپنی بیوی نو یاد کروائے. اور او دا فائدہ کی ہویا, میرے بیٹے اور بیٹیاں اللہ نے دین دی عالم اور حافظ بنا چھوڑے. ساڈے قرآن پڑھن دی وجہ سے اسی نکاح نو سخت ہی ایڈا بنا دیتا ہے کہ شادیاں بند ہو گئیاں نے. بیچاریاں عورتاں نوجوان گھراں چ بیٹھیاں بڈھیاں ہو گئیاں نے. اگے جا کے پھر بچیاں دے مسائل بن جاندے نے, بڑے واقعات نمودار ہوندے نے. یار کیوں اسی نبی پاک دی اس حدیث تے عمل نہیں کرتے؟ کیوں اپنے نوجواناں نو بٹھایا ہے, پیراں تے نہیں کھڑوتا ہیں؟ او کہن والا کہندا ہے نا کہ بچہ کوٹھے ٹپدا پھردا آندا پیراں تے نہیں کھڑوتا. ہیں جدو چٹی چادر تے داغ لگ جائے پھر ہی پتہ لگے گا. اللہ اکبر. آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے, میرے آقا فرماندے نے انہوں سورتاں یاد کروا دیں, انہوں سورتاں یاد کروا دیں, تیرا حق مہر ادا ہو جائے گا. نبی پاک نے شادی نو جیڑا ہے او سختی چ نہیں لے آندا, یعنی کہ آسان کیتا ہے, تنگیاں چ نہیں لے آندا. جگاں دے پیر رب دے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے آقا فرماندے نے وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اس ایت تے ذرا غور کرے آجے. نبی پاک فرماندے نے اپنے نوجوانہ مرداں دے نکاح کر دیو, نوجوانہ عورتاں دیاں شادیاں کر دیو. ساڈا جواب کیے پیسے کماؤن جوگا نہیں ہویا, ہجے کمائیاں کرن جوگا کوئی نہیں, اسی دی شادی کیویں کر دئیے؟ اللہ فرماندے نے شادیاں تسی کر دیو, غنیم میں کر دیواں گا. شادیاں تسی کر دے وہ غنیم میں کر دیواں گا. حافظ عبدالسلام بٹوی رحمت اللہ علیہ اس آیت دی تشریح کر دینے کہ جتھے بندہ اپنے واسطے روٹی کماندا ہے کوشش کر کے اپنی بیوی لی بھی کماوے گا. اگر غریب بندہ ہے وہ محنت مزدوری کردا ہے تے اللہ نے بیوی او دتی ہے جڑی ہنر جان دی ہے, کیا کر نہیں چلے گا؟ بولو, گھر دا نظام نہیں چلے گا؟ اگر عورت بھی کام کرنا شروع کر دے گھر دے اندر, بندہ باہر کام کرے, اللہ برکت پا دے گا. اگر اللہ بچے دے دے,
فرمایا انہاں بچیاں دی وجہ تو اللہ پاک تینوں دگنا رزق بھی عطا کر دے. اللہ پاک فرماندے نے یکونو فقراء یغنیم اللہ من فضلہ، اللہ پاک اپنے فضل دے نال تینوں غنی کر دے گا. واللہ واسع علیم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر دینے نبی پاک نے ارشاد فرمایا ثلاثۃ حق علی اللہ اونہم، تین بندے ایسے نے جنہ دی اللہ قریب ہو کے مدد کردا ہے. قریب ہو کے اللہ مدد کردا ہے. کیڑے؟ المجاہد فی سبیل اللہ، اللہ دے رستے دی اندر جہاد کرن والا مجاہد اللہ پاک او دی قریب ہو کے مدد کردا ہے. دوسرے نمبر تے والمکاتب الذی یرید الادا، جیڑا بندہ مکاتب غلام جو زر کتابت نو ادا کرن والا ہے. والنکاح الذی یرید العفاف، تیسرا بندہ جیڑا نکاح کردا ہے اللہ اس بندے دی قریب ہو کے مدد کرتا. ایک بندے نے آ کے کیا سنا یا رسول اللہ میں شادی کر لئیے غربت آ گیا. فرمایا ایک ہور کر لے. کی کر لے؟ یہ نہیں کیا پہلی بھی چھڑ دے. فرمایا ہور کر. یا رسول اللہ میں اگے ہی تنگا. فرمایا کرتے صحیح اللہ غنی کر دے گا انشاءاللہ. ہو سکتا ہے وہ اپنا رزق نال لے کے آئے. ایک بچہ اللہ نے تانوں دیتا ہے وہ دی قسمت دی اندر اللہ پاک نے 1000 روپیہ رکھے ہے، تیرا 1000 ود ہونا شروع ہو گیا. ایک اور اللہ نے پتر دیتا ہے وہ دی قسمت 5000 لکھے ہے. کیا تیری روزی چ برکت نہیں پائے گی؟ اللہ پاک تینوں اور رزق عطا کر لگ جائے. اس وجہ تو آپ نے فرمایا تنگ دستی سمجھ کے شادیاں روکو نہ، شادیاں کرنا تو اڈا کام ہے، برکتاں پانا میرے رب رحمان دا کام ہے. تے ساڈا عقیدہ ہی بدل چکے یار، ہے گنجائش نہیں کی کریے. اپنے نوجوانوں میں بٹھایا ہے. اللہ اکبر. آمینہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی حضرت جلیبیب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے کول آئے. آپ فرماندے نے جلیبیب شادی کر لئیے؟ نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے تک شادی نہیں کی تھی. کالے جے رنگ دائے موٹے موٹے ہونٹ نے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے دور دے اندر ایسیاں عورتاں بیٹھیاں رہندیاں سن کہ اللہ دے نبی سانو کہن تے اسی نبی نال شادی کر لئیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے ایک بندے نو میرے نبی نے بلایا. آپ فرماندے نے کیا بیٹی دی شادی کر دیتی ہے؟ یا رسول اللہ کوئی نہیں کی تھی. فرمایا اگر میں کروا دیواں؟ یا رسول اللہ کروا دیو شادی. نبی پاک فرماندے نے جلیبیب میرے حکم تے ادے نال شادی کر دیو. اللہ اکبر کبیرہ. ایتھے کوئی شادی دی گل دادا کرن جاندا ہے، کتے نانا کرن جاندا ہے، کتے رشتہ دار جاندے نے، اوتھے میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے نے. ہن جدو صحابی نے سنیا نا کہ جلیبیب دا نبی پاک کہہ رہے نے، اے کہن لگا میں کروں مشورہ کر کے دسنا. اپنے گھر جا کے مشورہ کیتا ہے. اے جلیبیب کون ہے جڑا کالے جے رنگ دا ہے تے گھر دے اندر آٹا بھی ڈنگ دا کوئی نہیں ہے. بیوی نے انکار کر دیتا ہے اسی شادی نہیں کرنی. اللہ اکبر. جاؤ نبی پاک نو جا کے جواب دے دیو. ادھر لڑکی بول کے آندی ہے اور تسی اے تاں ویکھو جواب کنوں دین لگے ہو، تسی جواب کنوں دین لگے ہو. اس شادی دا گواہ نبی پاک خود بنے نے. آپ نے خود پیغام بھیجے ہے. جے نبی پاک دا آرڈر آیا تے سانو انکار نہیں کرنا چاہیے. کیسی قسمت والی عورت ہے جیڑی نبی پاک دی گل نو سمجھیے. اللہ دے پیغمبر دا پیغام آیا ہے تے سانو جواب نہیں دینا چاہیے. اللہ اکبر کبیرہ. او کالے جے رنگ دا حبشی بلال حضرت جلیبیب رضی اللہ تعالی عنہ دے نال اس عورت دا نکاح کیتا جاندا ہے. یارو میرا ہی دعوت فکر وقت ختم ہو چکے ہے. اپنیاں شادیاں نو آسان کرو، تنگیاں چ نہ پاو. جوان ہو گیا
بچہ 40 سال عمر ہو گئی ہے، کیوں ہجے تک بٹھائی بیٹھا ہے؟ اپنی بچیاں نو 40 سال عمر ہو گئی ہے، کیوں نہیں انہاں دیاں شادیاں کردا؟ رب نے بھی اس چیز دا تیرے کولوں سوال کرنا ہے، جلدی شادی کر اپنے بچیاں دی۔ کیوں بول دے نہیں نوجوانوں؟ دعا کریا کرو تسی بھی اللہ جلدی بیاہ کر دو، تے گناہ تو بچنا ہے۔ آکھو انشاءاللہ ایدہ سبب ہے اللہ پاک گناہ تو محفوظ رکھ دے، انسان دی اکھاں جھک جاندیاں نے، شرمگاہ دی حفاظت ہوندی ہے۔ جیڑا بندہ سونا عمل فطرتی عمل نکاح والا کر دے، وہ بیچارہ ٹینشن لے کے انہیں غم انیاں پریشانیاں نہ کسی نو دسن جوگا نہ کسی نو سنان جوگا۔ اللہ پاک فرماندے نے اسی بیویاں تاں تہاڈیاں پیدا کیتیاں نے، تسی اپنے غم اپنی بیویاں نال ونڈ لیا کرو، اپنیاں پریشانیاں اپنیاں بیویاں نال ونڈیا کرو۔ ہو سکتا ہے تینوں کوئی چنگا مشورہ دے دے، چنگے راہ تے لا دے، تینوں کوئی چنگا کام دس دے کیا کریا کر، کنے فائدے ہون گے۔ اس وجہ تو سانو چاہیے خصوصاً جڑے والدین بیٹھے نے اپنے اولاد نو جلدی تو جلدی ہو سکے انہاں دے نکاح کر دینے چاہیے نے۔ اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔